بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سافٹ ویئر انجینئرنگ کے سبجیکٹ کے دوسرے لیکچر میں میں آپ کے ساتھ امیر حمزہ۔ پہلے ہم نے جس طرح کے پڑھا کہ سافٹ ویئر کیا ہے، سافٹ ویئر انجینئرنگ کیا ہے، سسٹم انجینئرنگ کیا ہے، اور اسی طرح سافٹ ویئر کے ماڈلز وغیرہ کا ہم نے پیچھے کچھ اوور ویو کیا ہے۔ آج ہم آپ کے ساتھ سافٹ ویئر کی کاسٹ کے متعلق کچھ ڈسکس کریں گے کہ سافٹ ویئر انجینئرنگ میں کاسٹ کس طرح سے ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے، اور کس طرح سے ایک سافٹ ویئر میں آپ کاسٹ کو ڈسٹریبیوٹ اور اس کو مینجمنٹ کر سکتے ہیں۔ پہلے جس طرح کے سلائیڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں لکھا ہے کہ رافلی 60% آف کاسٹ آر ڈیولپمنٹ کاسٹ۔ 60% یہ کوئی ایگزیکٹ فگر نہیں ہے کہ یہی ڈیولپمنٹ کاسٹ ہوگی، یہ کوئی ایگزیکٹ فگر نہیں ہے جو آپ کے سامنے دکھایا جا رہا ہے کہ 60% آلویز ڈیولپمنٹ کاسٹ ہوگی، کیونکہ یہ اکارڈنگ ٹو دا سافٹ ویئر جو آپ ڈیولپ کر رہے ہیں اس کے مطابق ہوگی۔ فار ایگزامپل، اگر آپ کا کوئی ایسا سافٹ ویئر ہے جو بہت بڑا کوڈنگ اور اس میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہے، تو اوبیسلی وہ اس میں ڈیولپمنٹ کا کاسٹ انکریز ہوگی ایز کمپیئر ٹو ٹیسٹنگس، اینڈ اور کاسٹ ویری ڈیپینڈنگ آن دا ٹائپ آف سسٹم بینگ ڈیولپ۔ جس طرح بتایا گیا کہ کاسٹ ہمیشہ جو سسٹم ڈیولپ کیا جا رہا ہے اس کے مطابق ویری کرتی ہیں، اور اسی طرح اس کی پرفارمنس اور اس کی ریلائبلٹی اور اس کی ڈیپینڈیبلٹی، اس کے مطابق اس کی کاسٹ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے۔ ڈسٹریبیوشن آف کاسٹ ڈیپینڈ اپون دا ڈیولپمنٹ ماڈل دیٹ از یوز۔ ڈسٹریبیوشن کاسٹ ڈیپینڈ ڈیٹ جو ماڈل آپ یوز کر رہے ہیں اس کے مطابق کاسٹ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے۔ ایکٹیویٹی، آپ اس طرح آپ امیجن کریں جس طرح یہ آپ کے سامنے ایک گراف شو کیا جا رہا ہے۔ واٹر فال ماڈل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسپیسیفکیشن میں 25 سے بھی لیس دین 50 اسپیسیفکیشن میں کنزیوم ہوتی ہے جو آپ کی کاسٹ ہے، اور ڈیزائن میں 25% 25 آپ اس کو اس طرح پرسیو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 100 روپے ہے تو آپ 25 روپے صرف ڈیزائن پہ خرچ کر رہے ہیں، اور ڈیولپمنٹ میں 50 روپے خرچ کر رہے ہیں، اور انٹیگریشن ٹیسٹنگ میں آپ، اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ یہاں سب سے زیادہ خرچ کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں جو واٹر فال ہے اس میں آپ بیک ٹو پریویس سٹیپ وغیرہ میں نہیں جا سکتے، جس وجہ سے انٹیگریشن اور ٹیسٹنگ کاسٹ ہمیشہ اس میں انکریز ہوگی اور ویلیویشن اس میں زیادہ ہوگی کاسٹ کی۔ آئیٹریٹیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیولپمنٹ کی کاسٹ زیادہ ہے، اس کی وجہ آپ سمجھ سکتے ہیں کیونکہ یہ آئیٹریٹیو ہے، جو جو آپ کو انفارمیشن ملتی جائے گی، آپ انفارمیشن گین کرتے جائیں گے، اس حساب سے وہ آپ کو دوبارہ اس انفارمیشن کو ایڈ اپ کرنا ہوگا، جس وجہ سے وہ آئیٹریٹیو وے میں کاسٹ اس اسپیسیفک پارٹ میں زیادہ آئے گی ایز کمپیئر ٹو دا سسٹم ٹیسٹنگ۔ اینڈ کمپوننٹ میں ہمیشہ انٹیگریشن اور ٹیسٹنگ بھی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ جو کمپوننٹ تو آپ نے فری لے لیا ہوگا یا کسی طرح سے بھی لے لیا، اگین کا لیا ہوگا، لیکن اس میں انٹیگریشن اور ٹیسٹنگ جو آپ نے ویلیڈیشن مینٹیننس کرنی ہے وہ اس میں زیادہ کاسٹ ہوگی۔ اور ڈیولپمنٹ اینڈ ایویلیویشن کراس، جو آپ لانگ لائف، وہ جو بہت زیادہ عرصے کے لیے ریلائیبل ہوں اور ٹرسٹ وردی ہوں، اس طرح کے جو سافٹ ویئر ہیں ان کے لیے ہمیشہ ایویلیویشن کاسٹ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جس طرح کے آپ کو ایک کسی ہاسپٹل کے لیے یا اس طرح کا کوئی سافٹ ویئر تیار کرنا ہے جو کہ اس کا یوز آخر تک آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یوز ہوتا رہے گا، تو اس میں صرف سسٹم میں چیزیں ایڈ کرنی ہوں گی، تو اس کی ہمیشہ کاسٹ زیادہ ہوگی ایویلیویشن۔ اینڈ جنرل ماڈل میں جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 25% عام طور پر ڈیولپمنٹ کی، اور سسٹم ٹیسٹنگ 75 to 50 تک سسٹم ٹیسٹنگ کی آ جاتی ہے، باقی تھوڑی بہت اسپیسیفیکیشن ایٹسیٹرا۔